अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसर अब्बास। आप देख रहे हैं प्रेस पॉइंट। खैबर पख्तूनख्वा का कबायली इलाका कुरम एजेंसी पारा चिनार इस वक्त शदीद मुहासरे में है। हैवी हथियार के ज़रिए से जंग लड़ी जा रही है और आपको पाकिस्तानी मीडिया ये चीज़ें नहीं दिखा रहे। शायद कुछ खबरें आप तक सोशल मीडिया के ज़रिए से पहुंच रही है, क्योंकि हमारा जो मीडिया है, बिकाऊ जो मीडिया है, वो कटे हुए ऊन पर वावेला मचाते हैं। बट लोगों के गले इस वक्त कट रहे हैं, बच्चे वहाँ पर शहीद हो रहे हैं, ये चीज़ें आप तक नहीं पहुंच रही। तो आज के इस व्लॉग में इम्पॉर्टेंट ये वीडियो है, आप इसको आखिर तक देख लीजिएगा। मैं आपको सारी डिटेल्स बताने जा रहा हूँ कि पारा चिनार में इस वक्त क्या हो रहा है, क्यों ये जो जंग अभी जो रिसेंटली चंद दिन हो गए हैं, ये जो लड़ाई हो रही है क्यों शुरू हुई है, क्या वजूहात है, कितनी शहादतें हो चुकी है, और मकामी जो इंतज़ामिया है, हुकूमत है, जो सूबाई हुकूमत है, उनका क्या किरदार है इस जंग को रुकवाने के लिए। तो नाजरीन, कुरम एजेंसी पारा चिनार जो कि जिनका बार्डर अभी अफ़गानिस्तान से जाके मिलता है, बड़ा ही हसास एक एरिया है, कबायली इलाका है, जहाँ पर 12 महीने ही कोई ना कोई तनाज़ात वहाँ पर चलते रहते हैं। कभी शिया सुन्नी फसादात हो गए, कभी कबाइल के दरमियान लड़ाइयाँ हो गई, तो ये चीज़ें वहाँ पर चलती रहती है। पारा चिनार के अंदर जो है चंद कबाइल है। मैं आपको पूरा बेग से ही आगे लेके बढ़ता हूँ, ताकि तमाम जो चीज़ें आप डिटेल्स आपके जहन में आ सकें, जिनमें तूरी कबाइल है, बंगश कबाइल है, चमकनी है, और भी जो है बहुत सारे वहाँ पर कबाइल है। और इन कबाइल के दरमियान भी हमने देखा कि हमेशा से कोई ना कोई इशू होता है या बनाया जाता है। पीछे जो पस पर्दा जो अनासिर है, वो लड़ाने की कोशिश करते रहते हैं। बेसिकली पारा चिनार का जो मेन जो इलाका है, जो मेन सिटी है, उन इलाकों में ज़्यादातर अहले तशी आबाद है, यानी शिया वहाँ पे ज़्यादा उनकी आबादी है। जबकि लोअर करम, अब यानी कुरम खुद दो हिस्सों में तासीम करते हैं, एक तो लोअर करम है, अपर करम है। यहाँ पे इलेक्शन भी इसी हवाले से जो है इंतखाबात वगैरह भी होते हैं। तो लोअर करम की जानिब जो है आपका अली जई से इस साइड पे, आपका चमकनी साइड पे, यहाँ पर इन एरियाओं में जो साइट एरिया है, यहाँ पर अहल सुन्नत की ज़्यादा जो है तादाद है, जबकि जो शहर है वहाँ पर अहल तशय्युह की तादाद है। जो रिसेंटली जो अभी लड़ाई हुई है, उस हवाले से मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये दो ग्रोहों की लड़ाई है, यानी दो जो ग्रुप्स है उनके दरमियान ये जो है लड़ाई शुरू हो गई है। फसल खरीफ की जो कटाई है उस हवाले से, यानी ये खेती बाड़ी के हवाले से, फसलों के हवाले से ये शुरू हो गई थी। अपर क्रम में जो दो इलाके आते हैं, जिनमें माली खैर और बोशीरा। बोशीरा जिसे खुद यानी पारा चिनार में समझा जाता है एक मजलूम इलाका है, जिसको हमेशा शो किया जाता है, शो ऑफ किया जाता है कि ये मजलूमों की जगह है, और वहाँ पर अहल सुन्नत ज़्यादा जो है बरादरी की तादाद ज़्यादा है, और माली खेल वगैरह में जो है अहल तशी है। तो वहाँ पर जो है इनके दरमियान मुहर्रमुल हराम से पहले फसलों के हवाले से मामलात बिगड़ने लगे, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कि ये पठानी इलाका है, यहाँ पर पठान ज़्यादा बसते हैं। तो छोटी छोटी बातों पर उनके जो है ना फ़ौरन ही मोर्चे संभालने शुरू हो जाते हैं। लड़ाई होती है और हैवी लड़ाई होती है, कई कई महीनों तक इनकी लड़ाई चलती है। तो इस लड़ाइयों से बचाने के लिए तहरीक हुसैनी और अंजुमन हुसैनी, जो कि पारा चिनार में इनकी एक तंजीम है, जो कि हमेशा से ऐसे मामलात को डील करने के लिए इनकी कमेटी वगैरह बनी होती है, वो लोग गए वहाँ पर बोशीरा में। और बोशीरा में जाने के बाद उन्होंने मुज़ाकरात वगैरह किए, और वो कामयाब रहे मुज़ाकरात। 16 मुहर्रम हराम तक उन्होंने उस कार्रवाई को रोका, यानी 16 मुहर्रम हराम तक कोई वहाँ पर जंग वगैरह नहीं होंगे, कुछ भी नहीं होंगे। रुकवाने के बाद जब 16 मुहर्रम के बाद जो है फिर से मामलात वहाँ पर बिगड़ने लगे, मामलात ख़राब होने रहे, तो फिर यही इंतज़ामिया गए, यही तहरीक गए वहाँ पर। बिल्कुल अहल सुन्नत अहल तशी दोनों माली खेल और जो माली खेल और बोशरा के अमायदीन और ज़िली इंतज़ामिया भी इनमें इन्वॉल्व थी। सब ने FC वगैरह, सब ने जो इनके मुज़ाकरात हुए, ट्रैक्टर्स वगैरह वहाँ पर चलाए गए, और लोगों ने सोशल मीडिया पर आ गए कि यही अमन कायम हो गया है और कोई इशू नहीं है। बट मसला यहाँ पर यह बिगड़ा कि शाम के वक्त, यानी दिन को इनके मुज़ाकरात हुए, शाम को जब ये जो अमायदीन वगैरह वापस आए कुरम की तरफ, क्योंकि अपर कुरम की जानिब ये जो है ना मामलात हो रहे थे बोशरा की तरफ, तो ये वापस आने के बाद से उन्होंने इनके ट्रैक्टर्स वापस भेज दिए। माली खेल के जो ट्रैक्टर्स है वो बोशिरा वालों ने वापस भेज दिए, और उनके वापस भेजने के बाद मामला फिर बिगड़ गए। तो मामला यहाँ पर आके ख़राब होता है कि ये जो बोशिरा में चंद अनासिर थे जो कि अमन पसंद नहीं थे, उन्होंने मामले को वहाँ से बिगाड़ा। अब ज़ाहिरी बात है, उन्होंने अमन के जो उनका एक मुज़ाकराती कम्युनिटी के साथ जो माहिदे तय पाए थे, उनकी खिलाफ वर्जी की। अब उसके बाद रात के जो शाम के मगरिब की नमाज के बाद से बाकायदा सब तमाम जो मोर्चे हैं वो दोनों तरफ से, उस साइड से भी इस साइड से भी उन्होंने संभालना शुरू कर दिया है, जिनमें फौरी तौर पर जब से फायरिंग वगैरह हुई तो
توری قبائل کے 30 سے 35 افراد جو ہے زخمی ہوئے، اور ہم نے دیکھا کہ ان جنگوں میں ہمیشہ خوبصورت جو جوان ہیں وہ بیچارے لقمہ اجل بن جاتے ہیں، کیونکہ امن قائم نہ ہونا یہ بڑا ہی مسئلہ ہے۔ ہم اس کی طرف آتے ہیں۔ اب کیا ہوا، توری قبائل کے بھی چند لوگ زخمی ہو گئے، بنگش کے زخمی ہو گئے، اس سائڈ پہ بھی لوگ جو ہے زخمی ہو گئے۔ انتظامیہ نے فوری طور پر جو ہے انٹرنیٹ وہاں پر سست کر دی، انٹرنیٹ کی سروسیں جو ہے بند کر دی۔ اب معاملہ اندر کی طرف ہم بڑھتے ہیں کہ آخر یہ جب امن قائم ہو رہا تھا، جیسے ہم نے الیکشن میں دیکھا سارے شیعہ سنی ایک ہے، سب نے جا کے جو حمید حسین صاحب ہے جو ایم این اے بنا ہے قرآن ایجنسی سے، ان کو سپورٹ کیا ہے۔ یہی جو شیعہ سنی دونوں نے مل کر ان کو سپورٹ کیا عمران خان کے نام پر، وہاں پہ سارے متحد ہیں، مل کے جو ہے سارے ووٹ کاسٹ کرے۔ بٹ یہاں پر معاملہ یہ بگڑتا ہے کہ اچانک سے ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ بوشیرہ میں یہ جو امن مذاکرات ہونے کے باوجود بھی لڑائی شروع ہوتی ہے۔ اب اس کے پیچھے لوگ جو ہے ابھی دیکھ رہے ہیں کہ یار کون ہے، وہ کون ہے جو ہمارے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، وہ کون ہے جو کرم کے لوگوں کو لڑا کر فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ کون ہے جو طالبان کو افغانستان سے کرم ایجنسی میں داخل کرانا چاہتے ہیں۔ اب یہاں پر لڑائی صرف دو گروہوں کے درمیان نہیں ہے، یہ مقامی لوگوں کا دعویٰ ہے جو کہ میرے ساتھ جن کا رابطہ ہے، اور میں نے خود بھی کرم ایجنسی کا کئی دفعہ میں نے دورہ کیا ہے، بلکہ 3-4 دفعہ میں انہی علاقوں میں گیا ہوں، یہ جہاں پہ ابھی لڑائی ہو رہی ہے، پیواڑ، یہ مالی خیل، یہ میں خود وہاں پہ میں نے وزٹ کیا ہے۔ تو اندازہ ہے کہ بارڈر وہاں پہ قریب ہے، اور طالبان جو ٹی ٹی پی ہے، طالبان کو باقاعدہ افغانستان سے بلایا گیا ہے اور انہیں راہ ہموار کر دی گئی۔ وہ تو سیکیورٹی فورسز کا کام ہے کہ آپ نے طالبان کو رکوانا ہے، آپ نے ان کو کہ کیسے آپ کے علاقے میں انٹر ہو رہے ہیں طالبان افغانستان سے، اور باقاعدہ ہیوی جو ہے مشینری استعمال کی جا رہی ہے، ہیوی وہاں پر جو ہے ہتھیار استعمال کی جا رہی ہے بوشیرہ سے، جو اہل تشیع کی طرف یہاں پہ پارچنار کی طرف ان کے شہروں میں ڈائریکٹ جو ہے میزائل اس وقت فائر ہو رہا ہے، بڑے بڑے جو ہے گرینیڈز گرائے جا رہے ہیں اور لوگ یہاں پر شہید ہو رہے ہیں۔ ان کی تصور ہمارے سامنے جو ہے آ رہی ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو صوبائی گورنمنٹ ہے، علی امین گنڈاپور صاحب کی گورنمنٹ ہے، انہوں نے اب تک کیا اقدامات کیے ہیں، اور پاکستان بھر میں جو علماء کرام ہیں انہوں نے کیا کیا ہے؟ مطلب خود اگر اہل تشیع کی طرف بھی اگر ہم دیکھیں تو ان کے علماء کیوں خاموش ہے اس معاملے پر؟ کیوں وہ امن کمیٹی کو کیوں جو ہے متحرک نہیں کر رہے؟ کیوں وہاں پر دورے نہیں کر رہے؟ اہل سنت کی جانب سے بھی یہی معاملہ ہے، کیوں اہل سنت اور اہل تشیع وہاں پر جو ہے ایک دوسرے سے لڑ رہے، اور جس کا نقصان، جس کا خمیازہ جو ہے معصوم لوگوں کو بھگتنا پڑے؟ ظاہری بات ہے امن بہت ضروری ہے۔ جب آپ اس سے کہ لڑائیاں ہوتی ہے تو دونوں طرف ہی گھر اجڑ رہے ہیں، اس سائڈ پہ بھی گھر آپ کا اجڑیں گے، یہاں پہ بھی گھر اجڑیں گے، اور خواہ مخواہ میں ماحول خراب ہوگا۔ ابھی میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں کوئی کہہ رہے کہ جی دیکھیں ہم نے فتح کا نشان لڑایا ہے، ہم نے یہ کر دیا۔ اب اس سائڈ سے کہہ رہے کہ جی دیکھیں ہم حضرت عمر کے پیروکار، ادھر سے کہہ رہے ہم حضرت علی کے پیروکار ہیں، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر، دونوں طرف سے۔ اب اس سے کیا ہوگا؟ معاملہ اور بگڑے گا۔ آپ اس لیے کہتے ہیں کہ اپنے عقیدے کو چھوڑو نہیں، دوسرے کے عقیدے کو چھیڑو نہیں، اور جو اعمال کا دار و مدار وہ تو خدا جانتے ہیں۔ بھائی ہم یہ میسیج دینا چاہتے ہیں اس ولاگ کے تھرو، اس ویڈیو کے تھرو، امن بہت ضروری ہے ہر علاقے کے لیے، ہر جگہ کے لیے۔ آپ اپنا عقیدہ اپنے پاس رکھیں، اور یہاں پہ جو پارچنار میں جتنے بھی گروہ ہیں، جتنے بھی مذاہب ہیں، اپنے عقیدے اپنے پاس رکھیں، بٹ امن کے لیے نکلے، امن قائم کریں، کیونکہ امن ہوں گے تو آپ خوش رہیں گے، اور امن ہوں گے تو آپ آگے زندگی کو جو ہے نا خوبصورت انداز میں بسر کر کے، ورنہ زندگی جہنم ہو جائے گی۔ جیسے کہ ابھی ہم نے دیکھا چھوٹے سے جو 2-3 پھول جیسے بچے شہید ہو گئے، اب ان بیچاروں کا کیا قصور ہے ان معاملات میں؟ تو ابھی جو ہے سچویشن بہت زیادہ وہاں پر خراب ہے، اور تفصیلات میں نے آپ کو بتائی کہ یہ جو کھیت کے حوالے سے یہ سارے شروع ہو گئے، قبائل کے درمیان لڑائی ہو رہی ہے، چاروں طرف سے پارچنار کے سٹی پر جو ہے اس وقت حملے کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ اہل سنت سے تشیع کا معاملہ ہے تو پھر وہ سارے متحد ہو رہے ہیں، اور سب مل کر جو ہے ان کو راہ ہموار کر رہے ہیں۔ جو ٹی ٹی پی بھی اس میں انوالو ہو گیا، طالبان بھی اس میں انوالو ہو گیا، اور سب مل کے جو ہے قتل عام ان کا کر رہے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا، وہ کہاں ہے وہ تنظیمیں جو انسانی حقوق کے رائٹس کے نام پر کروڑوں روپے کھاتے ہیں، ہڑپ کرتے ہیں؟ کہاں ہیں وہ لوگ؟ کہاں ہے وہ میڈیا جو ایک اون کی ٹانگ کٹنے پر دن رات واویلا کرتے ہیں؟ آج لوگوں کے گلے کٹ رہے ہیں۔ خدا را ان کی آواز بنے، ان کے لیے آواز بلند کرے، اور امن کے لیے آواز بلند کرے۔ شیعہ سنی جو ہے بھائی بھائی ہے، اور بھائی بھائی بن کر رہے، اور آپ کے جو اصل دشمن ہے، اصل دشمن جو آپ کا ہاتھ کاٹنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف لڑے۔ اور یقیناً گلگت بلتستان میں، کیونکہ میں اسکردو میں موجود ہوں، یہاں پر بھی پچھلے سال حالات اسی طرح خراب کرنے کی کوشش کیا گیا۔ ہمیں ان عناصر کو ڈھونڈنا ہے کہ کون ایسا کر رہا ہے، کون لڑانا چاہتے ہیں، کون اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کا گلا کاٹنے کی ضرورت ہے آپ کو۔ جو آپ کو لڑانا چاہتے ہیں، شیعہ سنی فسادات کرانا چاہتے ہیں، اور
میں یہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں جو قرم ایجنسی کے مجھے دیکھ رہے ہیں، امن قائم کرے، کوشش کرے اور بھائی چارے سے اپنی زندگی بسر کرے۔ اس ویڈیو کو اگر آپ کو اچھی لگی تو ضرور شیئر کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنے آراء کا اظہار کیجئے۔ مجھے اجازت، اللہ حافظ۔